तो मैं बड़े अदब से ये कहूँगा कि आपने इंतहाई गलत बयानी की। कुछ लोग गलत बयानी को और अल्फाज का नाम देते हैं। आज आपकी इत्तला के लिए जो आपको शायद नहीं पता चीज़ हो सकता है, क्योंकि आप याद करें कि आपने 4 दिन पहले पाकिस्तान रेंजर्स को एक मैसेंजर भिजवाया 4 दिन पहले। वो मैसेंजर का नाम है फ़रूक नसीम, और फ़रूक नसीम के थ्रू आपने ये भी मैसेज भिजवाया कि मुझे बड़ी शदीद किस्म की बीमारियां लाहक हैं, मैं तो मूव नहीं कर सकता और मेरे तो अभी पता नहीं क्या क्या होने वाला है यहाँ पे। और फिर आपने कहा कि मैं तो अफवाज पाकिस्तान की बहुत कदर करता हूँ, इज्जत करता हूँ, मोहब्बत करता हूँ। मेरे इर्द गिर्द लंदन में 4 अफराद का टोला है जो मुझे बहुत ही गुमराह करके रखते हैं, उन्होंने मुझे गलत खबरें दी। अब मुझे ये नहीं पता कि ये खबर आपको लंदन के टोले ने दी कि कराची के टोले ने दी। आपको 90 जो आपका घर है, खुर्शीद हॉल जो आपकी गालिबन वालदा के नाम पे है, वहां पे अपने नस्ब किए हुए कैमरास की मैं फुटेज आपको आज दिखा रहा हूं, जिसके ऊपर टाइम लाइन भी है। ये है खरा सच, इसलिए खरा सच को बंद किया जाता है बार बार, लेकिन जब भी आएगा वो इंशाल्लाह किसी की नींद जरूर खराब करेगा। वॉच दिस। तकरीबन 3:30 बजे सुबह को रेंजर्स आए 90 और उसके 5 एंट्री पॉइंट्स जो थे उस आबादी के, उसको वहां पे जाके उन्होंने टेक ओवर किया। वहां पे जितने अफराद थे, मुसल्ला अफराद थे, उनको गैर मुसल्ला किया गया। और उसके बाद ये आप देखें, इसमें टोटल ऑपरेशन में मैं आपको इंतहाई वसूख से बता रहा हूं कि कुल, यहाँ पे फुटेज जरा रोक लें प्लीज, रोक लें, मैं क्योंकि बात कर लें, ये आपको बता रहा हूं कि यहाँ पे कुल 110 रेंजर्स के अफराद आए थे, कोई एक फौज नहीं आई थी। ये खुर्शीद हॉल की एंट्रेंस है और ये फरहान जो बदनाम ज़माना किलर, टारगेट किलर, वो वहाँ पे अंदर आ रहा है उस वक्त। ये पहले साथ वाले कहीं घर में था, फिर इसको पता चला कि रेंजर्स आई है तो ये निकल के वहाँ पे अंदर आ गया खुर्शीद हॉल में। और ये आप इस पे टाइम लाइन भी मैं आपको देने की कोशिश करूँगा कि इस वीडियो के ऊपर, मुझे नहीं पता ये टेकर की वजह से शायद कट गई हो। राव साहब कोशिश करें कि टाइम लाइन वीडियो की ज़रूर नजर आए ताकि अल्ताफ़ हुसैन साहब जो लंदन में देख रहे होंगे उनको क्लियर पता चले। और उसके बाद क्या हुआ कि सिर्फ 2 अफराद रेंजर्स के अंदर आए। ये अभी आप देखिएगा कि बाकी लोग भी आ रहे हैं। अभी आपको एक मैं बड़ी है, ये 4:41 हैं और ये एक और किलर जो है मिनहाज, ये वहां पे आया और ये गालिबन अंदर से आके गायब हुआ था। मिनहाज की एक बड़ी स्टोरी है और ये क्या कर रहा था वो मैं आपको अभी थोड़ी देर में बताता हूँ। आप देखिएगा कि यहाँ पे अभी क्या हो रहा है, एक बड़ी हैरान कुन शख्स की चहलकदमी है। आने दें, फुटेज को चलने दें अभी आगे। ये किलर्स कुछ इनके अंदर आए हैं और इनके कुछ मेंबरान भी हैं और एमपीएस भी हैं यहाँ पे खड़े हुए। अब 2 रेंजर्स के अफराद बस यहाँ पे आए अंदर, उन्होंने कोई ज्यादा जहमत भी नहीं दी इनको, एक आते ही अंदर चले गए और एक वहीं पे हैं पीछे। किसी को मारा नहीं जा रहा, किसी को पीटा नहीं जा रहा, किसी के हाथ में कंबल नहीं है, कोई थे नहीं हैं, खड़े होके आ रहे हैं, अपनी बंदूकें जो हैं अपने हाथ में लेके आ रहे हैं और वो नीचे की तरफ पॉइंटेड हैं। किसी को अपना फोर्स नहीं किया जा रहा, ज़दकूब नहीं किया जा रहा। आप देख सकते हैं वहां पे सिर्फ 2 अफराद रेंजर्स के पूरे खुर्शीद हॉल के अंदर आए हैं। अब ये साहब आ गए, हमारे फेवरेट साहब, ये चहलकदमी कर रहे हैं हाथ कर, क्योंकि पीछे ऑपरेशन हो रहा है, इनको पता है कि ऑपरेशन हो रहा है, लेकिन ये यहाँ पे पता करने आए कि अंदर कौन कौन आ गया है और बड़े आराम से बाहर चले गए। कुछ लोगों का ख्याल है कि आमिर खान मुखबिर हैं, मुझे नहीं पता ये मुखबिर हैं कि नहीं है। ये अब रेंजर्स की मजीद फोर्स जो है, कुछ 6-7 अफराद जो है वो वहाँ पे दाखिल हुए हैं और उन्होंने खुर्शीद हॉल और दीगर मुल्हिका जो इमारतें हैं उनको टेक ओवर करना शुरू कर दिया। याद रखें, ये ARY के प्रोग्राम खरा सच में आप एक्सक्लूसिव वीडियो देख रहे हैं। ये वो कैमराज हैं जो 90 के अंदर नस्ब हैं, ये उनकी वीडियो फुटेजेस हैं जो हम आपको दिखा रहे हैं। और ये फरहान पकड़ा गया, ये अंदर से पकड़ा गया, यहाँ पे रो रहा है, पहले कस्में खा रहा था कि मैं नहीं हूं, मैं नहीं हूं, मुझे खुदा के लिए छोड़ दो, फिर पकड़ा गया। अब ये 90 बाहर से आपको मैं दिखा रहा हूं, ये वो घर है अल्ताफ हुसैन का। इसके अंदर जब गए कि कितने लोग गए और किस तरह से गए, कौन सी तोड़ फोड़ हो रही है यहाँ पे और कौन सी अपना कंबल लेके आए जा रहे हैं और कंबलों में असला लाया जा रहा है और वो भारी असला जो लेके आए रेंजर्स वहां पे 90 के कैमरास जो हैं अपने, वो क्यों वो असला मिस कर रहे हैं मुझे नहीं पता। अल्ताफ हुसैन, आप गलत बयानी कर रहे हैं कि आपको किसी ने गलत बताया या आपको इंफॉर्मेशन ही गलत दी ताकि आपकी
تقریر جو ہے اس کا ہم لوگ تمسخر اڑا سکیں, اس کا مذاق اڑا سکیں, یا اس کو ہم اس طرح سے چیلنج کر سکیں. اب یہ آپ دیکھیں ایک گھر ہے, اس گھر کے اندر سے نادر شاہ پکڑا گیا. یہ بالکل 90 کے سامنے والا گھر ہے, وہ اپنی بیگم کے ساتھ ہیں. ان کی بیگم کو کوئی ہاتھ نہیں لگا رہا, ان کی بیگم سے کسی نے اپنا کوپٹا نہیں چھینا, کچھ نہیں کیا. بڑے آرام سے نادر شاہ کو, جو ایک پیشہ ور ٹارگٹ کلر اور کرمنل ہیں, ان کو کس طرح سے وہاں سے پکڑا گیا اور ان کو وہاں سے لایا گیا. اب اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ تقریباً یہاں سے رینجرز کو اتنی یعنی ایکوریٹ اطلاعات تھیں. عبید کیٹو, یہ عبید کیٹو جو ہے وہ یہاں سے پکڑا گیا. عبید کیٹو کے متعلق کراچی میں رہنے والا ہر شریف شہری جانتا ہے کہ یہ کون ہے. اور یہ آپ کو میں 90 کے اندر کی فوٹیج دکھا رہا ہوں. اس کی الماریاں وغیرہ جب کھلی ہیں اور وہاں سے جو اسلحہ نکلا وہ اس پہ میں آتا ہوں, ابھی اس کی تفصیل آپ کو میں بتاتا ہوں. لیکن یہ یہاں سے یہ سارے جو ہیں پکڑے گئے. ایک بھی ایسے فرد کو نہیں پکڑا گیا جو عام شہری تھا. کسی کے اوپر ہاتھ نہیں اٹھایا گیا, کسی کو مارا نہیں گیا. میرا خیال ہے کہ پاکستان رینجرز کو جتنا زیادہ بھی ہم خراج تحسین پیش کریں وہ کم ہوگا یہاں پہ, کہ انہوں نے قانون کسی طرح توڑا نہیں اور قانون کی کسی طرح انہوں نے وہاں پہ لائنز جو ہیں ان کو کراس نہیں کیا. اور ان کے متعلق جو کہا تھے, ہیں نہیں وہ ہیں اور وہ رہیں گے. اور یہاں پہ روکیں, یہ پورے میڈیا کو جو دکھایا جا رہا ہے یہ خورشید ہال کی ٹاپ فلور ہے, 5th فلور ہے. اس کے اوپر اسلحہ جو ہے نکال کے 4th فلور سے وہ وہاں پہ رکھا گیا. اور اس اسلحے کی خوبصورتی یہ ہے کہ اس میں جرمنی سے 222 پریسیجن فائرنگ رائفلز وہ ملی ہیں, رشین LMGs ملی ہیں, سنائپر گنز ملی ہیں, 30,000 ویریبل راؤنڈز یہاں پہ ملے ہیں, سائلنسر فٹڈ رائفلز ملی ہیں. جو افواج پاکستان کے پاس استعمال ہونے والی G3 رائفلز ہیں وہ ملی ہیں. اور جو ایک عام دہشت گرد کا فیورٹ ہتھیار AK-47 وہ بے انتہا تعداد میں ملی ہیں. لیکن یہاں پہ روکیں, یہ روکیں, میں ابھی ایک چیز دکھانی ہے. اس فوٹیج کو پلیز روکیں. یہ اس فوٹیج میں اب آپ راؤ صاحب میں اب آپ کو بتاؤں گا, اس فوٹیج کو یہیں سے میں دوبارہ چلواؤں گا. لیکن یہ اس میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ سارا ایکوپمنٹ بڑی نیٹلی پیکڈ ہے, جیسے شپمنٹ ہو رہی ہوتی ہے اس کی. وہ کو ہبڑ دبڑ میں نہیں ہے, وہ کو نکال کے جیسے گوال منڈی پولیس جو سامنے رکھتی اس طرح سے نہیں ہے. ہر ایک اپنی پیکنگ میں ہے. لیکن اس پیکنگ میں سب سے خوفناک بات کیا ہے؟ آج آپ کو میں ایک سیل دکھاتا ہوں, ایک ایمبلم دکھاتا ہوں, ایک ایویڈنس آپ کو دیتا ہوں کہ US نیوی کے ویپنز یہاں سے پکڑے گئے اور تمام اپنی پیکنگ میں وہ پکڑے گئے. اور یہ ویپنز غالباً وہ ہیں جو طالبان کو امریکنز نے دیے تھے, اور طالبان کو جب دیے تھے تو ان سے یہ خریدے گئے ہیں. یعنی جس کی اتنی ہم برائیاں سنتے ہیں کہ طالبان ایسے ہیں, طالبان ایسے ہیں, ایکچولی اس حملے کے بعد یا اس آپریشن کے بعد یہ پتہ چل رہا ہے کہ MQM اور طالبان کا کو بڑا گہرا گٹھ جوڑ اور ان کے روابط ہیں, جس میں اسلحے کی خرید و فروخت اور ترسیل جو ہے وہ شامل ہے. اب آپ کو میں US آرمی کی سیلز دکھاتا ہوں اس اسلحے کے اوپر. دیکھیں, اس ویڈیو وہیں سے چلائیں جی, اور اس کے آگے سے آپ دیکھیے گا. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایک بڑا جلد باز قسم کا بیان US کی طرف سے آیا, جیسے حشش کرنے کی ضرورت ہے کہ قالین کے نیچے سارا گند ڈال دو اور وہ گند نہ دکھاؤ. اور یعنی US آرمی میں نہیں, دنیا کی کسی بھی آرمی میں جب ان کے ویپنز غائب ہوتے ہیں, ایک بہت بڑی تعداد میں غائب ہوتے ہیں, تو ان کے سیریل نمبرز جو ہیں وہ ڈینوٹ ہوتے ہیں, ان کو لکھا جاتا ہے اور ان کے متعلق تحقیقات ہوتی ہیں, ان کی تحقیقاتی رپورٹس ہوتی ہیں. یہاں پہ انہوں نے یہ ڈینائی نہیں کیا کہ یہ سیریل نمبرز ان کے نہیں ہیں. یہاں پہ انہوں نے یہ ڈینائی نہیں کیا کہ یہ چوری کے ویپنز ہیں, کہ خریدے ہوئے ویپنز ہیں, کہ گفٹڈ ویپنز ہیں جو وہاں پہ آ گئے. لیکن یہاں پہ یہ ضرور کہا فاروق ستار صاحب نے کہ ہمارے پاس جتنا اسلحہ ہے وہ لائسنسڈ ہے. یہ امریکن ویپنز, رشین ویپنز, جرمن ویپنز اور وہ G3 رائفلز جو پاکستان آرمی کے استعمال میں ہیں, ان کا اسلحہ آپ کو کس نے بنا کے دیا, یہ جو ہے اس کا جواب تو فاروق ستار صاحب ہی دے سکتے ہیں. اور آپ کو اب میں بتا دوں, یہ ایکسکلوسیو فوٹیج ہے 90 کے اپنے کیمرہ سے لی گئی ہے, جو آپریشن کے ٹائم پہ ہے. یہ پراپرٹی آف دا US گورنمنٹ کی جو مہر ہے
وہ آپ اس کے اوپر دیکھ رہے ہیں, اس کے اوپر اس کا سیریل نمبر وغیرہ لکھا ہوا ہے. اور یہ بڑی شدید قسم کی یہاں پہ ڈسکوریز ہوئی ہیں اس وقت 90 کے اوپر. اور یہ کہنا کہ کمبلوں میں لے کے آئے یا چھپا کے لے کے آئے, وہ ہمارے اوپر پلانٹ کر دیا. 90 کے اپنے جو کیمراز ہیں ان سے میں آپ کو ثابت کر رہا ہوں کہ حقیقت کیا ہے وہاں پہ اور کیا نہیں ہے. میرے پاس اور بھی فوٹیج ہے, لیکن ساری فوٹیج آج میں ایک دن میں نہیں دکھا سکتا, کیونکہ مجھے بھائی صاحب کو جگا کے بھی رکھنا ہے.